औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, हमारे चैनल की तरफ से आप सब लोगों को ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक हो, और रब से दुआ है कि हम लोग वाकई हकीकत में अपनी ज़िंदगियों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हयात तय्यबा है उसको ढालने और उस पर अमल करें। नाज़रीन, बहुत सारे लोग नहीं जानते कि गुंबद खज़रा के नीचे क्या है, यानी सब्ज़ गुंबद के नीचे जो हुजरात मुबारक हैं वो इस वक्त किस हालत में हैं, तो कैसे हैं। तो नाज़रीन, हमने सोचा कि आपके लिए एक वीडियो बनाई जाए जिसमें आपको बताया जाए कि गुंबद खज़रा के नीचे क्या है। मैंने ख़ुद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अपने हाथों से मेहनत से ये एक मुकम्मल प्रोजेक्ट तैयार किया है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को बताया जा सके कि सब्ज़ गुंबद के नीचे क्या है। नाज़रीन, आप लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप लोग जब भी विज़िट करने जाते हैं, उम्रा करते हैं आप, तो आप जब भी जाते हैं और ज़ियारत करने के लिए जाते हैं तो आप यहाँ से गुज़रते हैं इन सुनहरी जालियों के आगे से। आपने देखा होगा कि यहाँ पर लिखा होता है हिना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ ऊपर क्या लिखा होता है, इसके ऊपर हिना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, ये हज़रत उमर बिन ख़त्ताब। अब यहीं से दुरूद पाक पढ़ के जो है वो गुज़र जाते हैं। इसके अंदर क्या है, आप जालियों से झांकने की कोशिश करते हैं। ये वाला हिस्सा जो है ये बाब जिब्राइल का हिस्सा कहलाता है। यहीं से एक दरवाज़ा और भी निकलता है जो कि इसके अंदर जाता है, और ये जो मेरी दाईं साइड है यहाँ से अगर आप देखें तो ये आपको नज़र आएगा, ये वाला हिस्सा नज़र आएगा जो कि रियादुल जन्ना का हिस्सा है, मस्जिद का हिस्सा है। आइए आप दिखाइए यहाँ से कि आप जब ज़ियारा करते हैं, सलाम पढ़ने के लिए जाते हैं, तो आपको क्या नज़र आता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर हम इस रोज़ा मुबारक को पूरा हटा दें तो आपको ऐसे सब जालियाँ नज़र आती हैं। ये वाली नाज़रीन, ये सब जालियाँ आपको नज़र आती हैं। यहाँ से यहाँ पर जो है ये कपड़ा लगा हुआ है इस दीवार के ऊपर, और यहाँ पर लिखा हुआ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेफ़्ट साइड पर हैं। इसके अंदर आपको ऐसे नज़र आता है, ये जो आपको दिखाई दे रही है दीवार, इसके ऊपर कपड़ा है, ये सीधा ऊपर तक है, और इसी के ऊपर सब्ज़ गुंबद बना हुआ है। यहाँ पर इसके अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं है। जितने भी बादशाह हैं वो सारे के सारे इसी जो सब्ज़ कपड़े वाली दीवार है इसके बाहर से ही ज़ियारत करते हैं। इसके अलावा वो और अंदर कहीं भी नहीं जा सकते। तो ये जो दीवार बनी हुई है नाज़रीन, सन 886 हिजरी में जब यहाँ पर आग लगी इस एरिया में जो कि रोज़ा मुबारक का है, तो उसके बाद सुल्तान अल अशरफ अल कतबी ने जो है इसकी जो है वो तामीर नौ की, और यही वो मतलब 886 हिजरी का जो वाक़या है, इसी में ही जो आखिरी शख्स हुजरा मुबारक में दाखिल हुआ जिसका नाम अली बिन अहमद अल समहूदी है, उसने अपनी किताब वफ़ा अल वफ़ा में तहरीर किया है कि रोज़ा मुबारक के अंदर जो है वो कब्रें कैसी हैं आपको बताते हैं। ये सब्ज़ कपड़े वाली दीवार यही आज तक देखी है लोगों ने। ठीक है जी, अब अगर हम इस दीवार को हटा दें, ये जो सब्ज़ कपड़े वाली दीवार है इसको देखिए ऐसे। अब ये देखिए, अब के बाद आपको ये वाली नज़र आती है। ये वाली दीवार जो है ये 91 हिजरी में 91 हिजरी में उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो उस वक्त के गवर्नर थे मदीना अल मुनव्वरा के, उन्होंने ये दीवार बनवाई, और इसको खाना काबा जैसे काले पत्थर से जो है वो बनाया गया है। इसके नीचे अगर आप देखें तो आपको मार्बल की दीवार मिलती है जिसमें थोड़ी नीली टाइल्स भी पाई जाती हैं, और इसके साथ ही सीसा पलाई दीवार भी है जो कि नूरुद्दीन जंगी का आपने वाक़या सुना होगा। ये साथ साथ सीसा पलाई दीवार है इसके नीचे। तो इसके अंदर भी जाने का कोई रास्ता नहीं है, दाएं बाएं से कोई दरवाज़ा या कोई खिड़की नहीं है। अब अगर आप इस जो 5 कोनों वाली दीवार है, इसको 5 कोनों वाली दीवार उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने इसलिए बनवाया था
کہ اس کی 4 دیواریں نہ ہو، یہ خانہ کعبہ سے مماثلت نہ کر دے، کہیں لوگ اس کا طواف نہ شروع کر دیں، تو اس نے یہ والا کونا اس لیے جو ہے یہ 5 مطلب یہ ہے کہ سطح والی جو دیوار ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس کے یہ 5 کونے بنتے ہیں، یہ والی دیوار بنوائی، اس کے اندر جانے کا کوئی راستہ نہیں، یہ بہت موٹی اور کالے پتھر کی ہے۔ اب اگر ہم اس کو بھی ہٹا دیں تو یہ دیکھیے ناظرین، اس دیوار کے اندر یہ ہے حجرہ مبارک حضرت عائشہ سیدہ رضی اللہ تعالی عنہا کا، اور اس کے اوپر ایک چھوٹا سا گنبد بنا ہوا ہے، یہ گنبد سفید رنگ کا ہے، اس کے اوپر ایک چھوٹی سی کھڑکی ہے اور یہ سفید ماربل کا بنا ہوا ہے سارا، یہاں پر ایک لمبا سا گنبد بھی بنا ہوا ہے اس طرح کا۔ جو بھی اس کے اندر داخل ہونا چاہے، جو کہ پچھلے 600 سال سے کوئی بھی داخل نہیں ہوا، اس کھڑکی کے ذریعے صرف داخل ہو سکتا ہے ہٹا کے۔ جب اس کھڑکی کو بھی ہٹایا جاتا ہے، اس حصے کو بھی جب ہٹایا جاتا ہے، یہ جو حصہ ہے تو اس کے نیچے یہ والا آتا ہے 4 کونوں والا، یہ ہے حضرت عائشہ سیدہ رضی اللہ عنہا کا جو حجرہ مبارک ہے۔ اس میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو وہی کالے رنگ کا جو ہے وہ پتھر لگا ہوا نظر آئے گا، خانہ کعبہ کی طرز کا، اور اس کے اوپر ایک لکڑی کی چھت بنی ہوئی ہے، اس چھت کے اندر ایک چھوٹا سا رستہ رکھا ہوا ہے جو کہ گنبد سے اندر سے داخل ہو سکتے ہیں۔ یہ لکڑی کی چھت ہے اور یہ عمر بن عبدالعزیز نے ہی بنوائی تھی، یہ انہوں نے 91 ہجری 91 ہجری میں بنوائی تھی، جب ایک رات جو ہے وہ چھت گر گیا تھا تو اس کے بعد اس کی تعمیر کروا گئی تھی 91 ہجری میں۔ تو اگر ہم اس لکڑی کے چھت کو بھی ہٹائیں ناظرین، اب آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ تو یہ دیکھیے یہاں سے اگر آپ یہ لکڑی والی چھت بھی ہٹائیں تو یہاں سے حضرت عائشہ سیدہ رضی اللہ عنہا کے یہاں سے 3 ایسے قبریں زمین پہ نظر آتی ہیں جو کہ تقریباً 1.8 میٹر جو کہ 4.5 فٹ کے قریب بنتا ہے، وہ نیچے ہیں یہ والے جو قبریں ہیں، اور اس کی چاروں طرف یہ جو دیواریں ہیں کالے پتھر کی، اور اس کے بعد ان میں کوئی اندر داخل ہونے والا کوئی کھڑکی نہیں ہے، کوئی دروازہ نہیں ہے۔ اب اگر ہم اس کو بھی ہٹائیں جیسے یہ، تو اب آپ کو یہ جو ہے یہ نظر آئیں گی جو زمین پہ 4.5 فٹ نیچے یہ والی 3 آپ کو جو ہے وہ قبر مبارک نظر آتی ہیں۔ یہ جو پہلی قبر ہے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، پہلی قبر۔ دوسری یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے کے ساتھ سر ملتا ہے حضرت ابو بکر صدیق کا، اتنے نیچے ہو کے ہے حضرت ابو بکر صدیق، اور یہ اس سے نیچے کر کے حضرت عمر بن خطاب کی۔ اور بتایا یہ جاتا ہے کہ یہاں پر سرخ رنگ کی مٹی ہے، اور 886 ہجری میں علی احمد السمہودی جو کہ داخل ہوا تھا حجرہ مبارک کی صفائی کے لیے، وہ بتاتا ہے کہ تینوں قبر مبارک جو ہیں وہ تقریباً زمین کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، بالکل ملی ہوئی ہیں زمین کے ساتھ 886 ہجری، اور آج ہم 1445 ہجری میں ہیں، تو لیٹ سے کہ 700 سال پہلے آلموسٹ۔ تو وہ بتاتا ہے کہ باقی دونوں قبریں بالکل زمین کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، البتہ ایک جو تیسری قبر ہے وہ تھوڑا سا ٹیلا سا نظر آتا ہے جو کہ حضرت عمر بن خطاب کی ہے۔ تو یہ مختصر ہم آپ کو بتا رہے ہیں، باقی اس کی تاریخ ہم آپ کو ایک اور ویڈیو بنائیں گے جس میں لمبی تاریخ اس کی بتائیں گے کہ شروع سے لے کے پہلی ہجری سے لے کے آج 1445 تک۔ تو یہ آپ کے لیے ہم نے پروجیکٹ تیار کیا، یہ اس طریقے سے ایسے ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حجرہ، اور پھر اس کے اوپر یہ والی لکڑی کی چھت جو کہ بڑی خوبصورتی سے بنائی گئی ہے، لکڑی کی چھت، اور اس کے ارد گرد پھر سے ہم یہ ریورس کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز نے ہی یہ والی تعمیر کروائی جو 5 کونوں والی دیوار، اور اس کے بعد یہ والی دیوار تعمیر ہوئی جس کے اوپر کپڑا ہے، ہم نے نیچے اسکیچ لگایا ہوا ہے کہ یہ اس طریقے سے ٹیڑھی میں اس طریقے سے ہے، اس کے جو کروز ہیں سارے وہ ایگزیکٹلی ایسے ہیں۔ یہ جو سارے کروز ہیں یہ میں نے اس کے مطابق بنائے ہیں جو کہ مدینہ المنورہ کی ویب سائٹ سے میں نے ڈاؤن لوڈ کیے۔ یہ ہے اس کی پوری اسکیچنگ جو میں نے جو ہے اس کے مطابق پوری کوشش کی، اللہ رب العزت نے توفیق عطا فرمائی۔ تو یہ ہے جی، اس کے اوپر یہ دیکھیے جی، یہ گنبد بھی آ جاتا ہے، یہ سفید ماربل والی چھت بھی آ جاتی ہے، بہت مضبوط چھت، اور یہ اس کے اوپر یہ آ جاتا ہے جو آپ دیکھتے ہیں، یہ ابھی آپ نے یہ جو نظارہ بھی کیا۔ تو ناظرین
شاید آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ. میں نے پوری کوشش کی کہ خوبصورت طریقے سے زیادہ سے زیادہ اچھے طریقے سے بتایا جا سکے تاکہ پتہ چلے کہ سبز گنبد کے نیچے کیا ہے. تو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ابھی اس کی مزید ڈیٹیل تاریخ کے ساتھ ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کریں گے کہ کیا کیا واقعات ہوئے ان دنوں، تو کس طرح ایک دو دفعہ آگ بھی لگی، تو کیا کیا معاملات ہوئے اور اس کے بعد کیا کیا ڈیٹیل ساری کی ساری اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. اللہ آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.